बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। आज जो मैं अपना व्लॉग करने जा रहा हूँ, इससे पहले मुझे अभी एक ख़बर मिली कि डॉक्टर शहबाज गिल साहब जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनको जी गिरफ़्तार कर लिया गया। उन्होंने गुज़िश्ता रात जो पाक फ़ौज से मुतल्लिक नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, जो उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, उसको टारगेट किया, उसके फ़ौजी अफसरान के ऊपर जिस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल की, तो जिस निजी टीवी चैनल के ऊपर वो इस किस्म की गुफ्तगू फरमा रहे थे, पहली बात ये कि उस चैनल का तो माशाल्लाह ट्रैक रिकॉर्ड ही इतना अच्छा है कि अगर उसका माजी का ट्रैक रिकॉर्ड निकाल के देखा जाए तो जो उसका रिकॉर्ड है उसके मुताबिक कहीं से भी वो जो चैनल है वो अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी करते हुए कहीं से भी वो ये नहीं लगता कि कोई वो अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है या वो पाकिस्तान में जर्नलिज्म को प्रमोट कर रहा है, बल्कि वो जर्नलिज्म को बदनाम कर रहा है। अब जिस चैनल के ऊपर डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने ये गुफ्तगू मुलाहिज़ा फरमाई, उस चैनल के ऊपर जी ये जो गुफ्तगू फरमाई जा रही थी वो वैसे तो इमरान खान साहब का बड़ा पसंदीदा चैनल है, और उस चैनल के ऊपर डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने अपने दिल की भड़ास निकाली, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर गुस्सा निकाला, और वो जो गुस्सा है वो उनकी गिरफ्तारी की सूरत में अब सामने आ चुका है। अब देखते हैं कि जी इसके ऊपर क्या होता है। लेकिन जो आज मेरा टॉपिक है वो आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और आज मैंने आपसे बहुत इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करनी है। जनरल फैज़ हमीद साहब को जी उनका तबादला कर दिया गया। जनरल फैज़ हमीद साहब जो कोर कमांडर पेशावर थे, उनको कोर कमांडर बहावलपुर तैनात कर दिया गया। फौज के अंदर तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला जारी है। कुछ दिन पहले कोर कमांडर तैनात किया गया मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब को। वो इससे पहले कोर कमांडर जो है वो ओकाड़ा की खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। तो अब ये जो तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला जारी हो चुका है फौज के अंदर, इसके ऊपर बात करेंगे कि ये क्यों हो रहा है, और यकदम जो पॉलिटिकल जो पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं उसके बाद अब ये सियासी सूरत हाल किस जानिब जाएगी, इसका रुख क्या होगा, और अब इसकी सिमत का तयन कैसे किया जा सकता है, मुस्तकबिल में इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। जनरल फैज़ हमीद साहब जी 4 साल DGISI रहे। जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो 4 साल DGISI रहे। उसके बाद अक्टूबर के अंदर जब नदीम अंजुम साहब को बतौर DGISI अपॉइंट करने की बात आई, तो इमरान खान साहब ने जो फटा डाला उसके ऊपर आगे जाके बात करेंगे। इसके बाद जब DGISI रहे, फिर इनका जो है वो तबादला हुआ, इनको कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया। अब इनको कोर कमांडर बहावलपुर तैनात कर दिया गया, और इनकी जगह जनरल हसन अजहर साहब को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया। खालिद जिया साहब जो हैं वो जी मिलिट्री सेक्रेटरी पाक आर्मी तैनात हो गए हैं, मतलब GHQ में वो उनकी अपॉइंटमेंट हो गई है। और ये जो तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला जारी है, इसमें आपको पता होगा बहुत अच्छी तरह के जो जनरल सरफराज थे जो त्यारे में शहीद हुए, तो अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। उस त्यारे में 6 फौजी अफसरान थे हमारे जो बड़े सीनियर रैंक के ऑफिसर्स थे। उसकी जो इनकी शहादत थी जनरल सरफराज की, उसके बाद जी कोर कमांडर कोयटा तैनात कर दिया गया मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब को, जो साबका DGISPR भी रहे हैं, जो साबिक DGISPR भी रहे, पाक फौज के तर्जुमान के तौर पर भी काम करते रहे जब नून लीग की एक गवर्नमेंट थी 2018 के अंदर। तो अब जो है ना तकर्रुर और तबादलों का सिलसिला एक ऐसे वक्त में सामने आ रहा है जब पाकिस्तान में पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स जो हैं वो दिन ब दिन तब्दील होती नज़र आ रही हैं। तो पाकिस्तान में जी फ़ौज पाकिस्तान के अंदर जो अपॉइंटमेंट्स हैं वैसे तो ये मामूल की बात है, और प्रोफेशनलिज्म जो है उसके तहत ही सारा कुछ होता है। फ़ौज के अंदर तकर्रुर और तबादले जो होते हैं उसमें तमाम जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो ऑन बोर्ड होते हैं। आर्मी चीफ ने जो तकर्रुर और तबादले करने होते हैं वो बिल्कुल मेरिट के असूलों के मुताबिक करते हैं, प्रिंसिपल्स के मुताबिक करते हैं, उसमें मेरिट को सामने रखा जाता है। तो ये जी जो तबादले हुए हैं उसके ऊपर तो बाद में बात करेंगे, लेकिन आप सबको शायद याद होगा कि जो फैज़ाबाद धरना केस था उसमें जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का जो फैसला था, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जो फैज़ाबाद धरना केस से मुतल्लिक फ़ैसला दिया, उसमें ये बात मालूम हुई कि इंतहाई काबिल एहतराम हमारे जनरल मोहतरम फैज़ हमीद साहब जो हैं वो जी TLP के साथ उस वक्त जो है वो मुआहदा जो हुआ था उसमें वो सालिस थे, उसमें वो सालिस का किरदार अदा कर रहे थे। जो
علامہ خادم حسین رضوی صاحب مرحوم، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے، جب نون لیگ کے دور میں وہ بات آئی کہ جی ختم نبوت کے قانون کو نعوذ باللہ کہیں نہ کہیں سے وہ چھیڑ چھاڑ ہو رہی ہے، تو اس کے بعد تحریک لبیک سڑکوں پر نکلی، پروٹیسٹ کیا، تو فیض آباد دھرنا کیس کا جو فیصلہ تھا اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اس فیصلے کے مطابق یہ بات ثابت ہو چکی تھی کہ یہ جو سارا کچھ ہو رہا تھا پاکستان میں پولیٹیکل انسرٹینٹی کو فروغ دیا جا رہا تھا، جو پاکستان میں سیاسی حالات کو ایک بہت سوچی سمجھی سازش کے تحت خراب کیا جا رہا تھا، اس کے پیچھے کون سے کردار انوالو تھے، یہ ساری باتیں اس کیس کے اندر تھیں۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی تاریخ کیا ہے کہ جو بولتا ہے زبان بند کر دی جاتی ہے، جو بولتا ہے زبان کو تالا لگا دیا جاتا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بولے، اس کے بعد جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب بولے، جب وہ بولے تو انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پر بات کی اور انہوں نے حقائق کو سامنے رکھ کر بات کی، ان کا کیا حال ہوا؟ ان کو نکال دیا گیا، آج تک وہ کیس نہیں لگا۔ اب یہ عدالتوں کی جو تاریخ ہے یہ ماشاءاللہ سے جی بہت اچھی بھی نہیں ہے اور بہت اچھی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کو اچھا بنایا جائے تو ہو سکتی ہے، لیکن یہ اتنی اچھی نہیں ہے، کیونکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کا کیس اس کو لگنے ہی نہیں دیا گیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ سے آج اگر پوچھا جائے کہ وہ جو درخواست دی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں، آج تک وہ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیوں نہیں کی گئی؟ تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی وہ جو درخواست دی گئی ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ درخواست ابھی تک اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا۔ ثاقب نثار کے دور میں نکالا گیا، آصف سعید کھوسہ صاحب آئے، جسٹس گلزار صاحب آئے، عمر عطا بندیال صاحب آگے۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ کے اوپر آج بھی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ ایک جج، ایک سینئر جج، اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک سینئر جج جو مستقبل کا چیف جسٹس بننے جا رہا تھا، آج تک اس کا کیس جو ہے وہ فائل نہیں کیا گیا، آج تک اس کے کیس کو نہیں لگایا گیا۔ فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ کیا ہوا؟ جنہوں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا ان کو اسی بنیاد پر سزا دی گئی کہ انہوں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ کیوں دیا، کیونکہ اس میں انہوں نے بہت سے کرداروں کو بے نقاب کیا تھا، اپنے اس فیصلے میں لکھ کے دیا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو باقاعدہ طور پر اس میں انوالو تھے۔ پاکستان میں زبان بندی کرنا بہت آسان ہے، پاکستان میں جبری طور پر پابندیاں لگانا بہت آسان ہے، پاکستان میں کسی کی جو ہے وہ کسی کی کردار کشی کرنا بہت آسان ہے، لیکن جب حق اور سچ کی بات آتی ہے، جب حق اور سچ کے لیے آواز بلند کرنے کی بات آتی ہے، تب زبانوں کو بند کرنے کے لیے اس قسم کے اقدامات کیے جاتے ہیں، تب آپ کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، تب آپ کو سزائیں دے دی جاتی ہیں، تب آپ کو جو ہے وہ سزائیں سنا دی جاتی ہیں۔ یہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری ہے، یہ 70 سال کا وہ گند ہے جو آج تک صاف نہیں ہوا۔ اس کو ہم نے صاف کرنا ہے، اس کو ہمارے اداروں نے صاف کرنا ہے، مل بیٹھ کے اسٹیک ہولڈرز نے مذاکرات کے ذریعے اس کو صاف کرنا ہے۔ یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کوئی پاکستان میں سچ بولے اور آپ اس کو پکڑ کے جی جیل میں ڈال دیں، آپ اس کی زبان بندی کر دیں، آپ اس کے خلاف جو ہے کیسز بنانا شروع کر دیں، آپ اس کے خلاف مقدمات بنانا شروع کر دیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا جی 4 سال تک جی فیض حمید صاحب جو ہیں وہ DGISI رہے اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کا جو ان کے اوپر دست شفقت تھی کچھ لوگوں کی، عمران خان صاحب پاکستان میں اس حوالے سے بہت لاڈلے تصور کیے جاتے ہیں کہ وہ جس نظام میں ان کو پروان چڑھایا گیا وہ ایک لاڈلے پن والا نظام تھا، اور عمران خان صاحب نے سب سے زیادہ اس کا فائدہ اٹھایا، بلکہ وہ اس کے بینیفیشری تھے، آپ یہ کہیں بینیفیشری تھے کہ عمران خان صاحب نے اپنے دور میں جب DGISI تھے جنرل فیض حمید صاحب، اس وقت عمران خان صاحب نے جس طرح سے یہ ساری پولیٹیکل جو ڈیولپمنٹس ہیں جس کے اوپر عمران خان صاحب کے اوپر بڑی تنقید ہوتی ہے کہ جی عمران خان صاحب نے یہ سارا کچھ کیا، جیسے ہی جنرل ندیم انجم صاحب کی بات آئی، اکتوبر کے اندر اپوائنٹمنٹ کی بات آئی، اس اپوائنٹمنٹ کے لیے افواج پاکستان نے عمران خان صاحب کو کہا کہ جی ہم ندیم انجم کو بطور DGISI اپوائنٹ کریں، عمران خان صاحب اس بات پہ اڑ گئے، انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، جنرل جو فیض حمید صاحب ہیں ان کو میں بطور DGISI برقرار رکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ پاکستان میں جو اس وقت جو سرحدوں کے معاملات ہیں، بیسیکلی جو افغانستان اور طالبان کے ساتھ جو بات ہو رہی ہے اس میں جی جنرل فیض حمید صاحب کا ایک بڑا کلیدی کردار ہے، اور افغانستان کے جو معاملات ہیں، پھر ہمارے جو اسٹریٹجک ریلیشنز ہیں، پھر اس کے بعد جی ہمارے جو طالبان کے ساتھ جو بات چیت کا مرحلہ ہے، اس کے لیے جی جنرل فیض حمید کو برقرار رکھنا بڑا ضروری ہے۔ افواج
पाकिस्तान ने प्रेशर डाला, इन्होंने अक्टूबर के अंदर उस नोटिफिकेशन को रोका जो बतौर DGISI अपॉइंट किया जा रहा था नदीम अंजुम को, उस नोटिफिकेशन को रोकी रखा, वो नोटिफिकेशन पास नहीं होने दिया। वो 22 से 23 दिन जो है वो डिले का शिकार हुआ, उसको इल्तवा का शिकार बनाया गया। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद जी इमरान खान साहब ने ये जो एक सनसनी छोड़ी थी, एक जो शोशा छोड़ा था कि मेरे सामने तो जी 5-6 शख्सियात आई, मैंने इंटरव्यू किया, मैंने नदीम अंजुम को बतौर DGISI, और सर नदीम अंजुम का तो नाम ही अफवाज पाकिस्तान ने दिया था बतौर DGISI। आप कौन होते हैं झूठ बोलने वाले? आप कौन होते हैं कौम को गुमराह करने वाले? आपकी तो कोई इतनी पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी नहीं थी कि आप उस नाम को डिनाई कर सकते। ये तो नाम ही फौज पाकिस्तान की जानिब से दिया गया था, जिस नाम के ऊपर आप कह रहे थे कि जी मैं इस नाम को किसी भी सूरत जो है वो पास नहीं होने दूंगा, मैं किसी भी सूरत जो है इस नाम के ऊपर रजामंदी जाहिर नहीं करूंगा। अफवाज पाकिस्तान का फैसला था, नदीम अंजुम साहब बतौर DGISI अपॉइंट हुए। अच्छा, ये जो जनरल फैज हमीद साहब हैं, जब ये DGISI बने, इनसे पहले जी एक DGISI थे आसिम मुनीर साहब। अब जो आसिम मुनीर साहब हैं, उन्होंने इमरान खान साहब से एक मुलाकात की थी, और मैं आज उस बात का इंकशाफ भी कर दूंगा कि वो जो मुलाकात थी वो बेसिकली मलिक रियाज साहब के बारे में जब बात हुई, उनकी करप्शन के बारे में, और इमरान खान साहब की जो अहलिया हैं बुशरा बीबी साहिबा, उनकी बेतहाशा करप्शन के बारे में जब बात हुई तो इमरान खान साहब ने उनको तब्दील कर दिया, उनका तबादला कर दिया और फैज़ हमीद साहब को लिए। अब जो फैज़ हमीद साहब हैं, बहुत रिस्पेक्ट है उनकी, फौज पाकिस्तान में उनका एक बड़ा अच्छा किरदार है, बड़ा अच्छा रोल है, लेकिन इमरान खान साहब ने कोई ऐसी शख्सियत नहीं है जिसको मुतनाज़ नहीं बनाया। वही बाजवा साहब जिनकी वो पहले तारीफ़ करते थे, वही आर्मी चीफ, वही पाकिस्तानी कौम के सिपा सलार, वही पाकिस्तानी कौम के लिए कुर्बानियाँ देने वाले अफवाज पाकिस्तान के शोधा, जो सारा दिन खड़े होकर, गर्मी हो, सर्दी हो, धूप हो, धुंध हो, उन्होंने सरहदों पर खड़े होकर मुल्क की सरहदों की हिफाजत करनी है, उन्होंने मुल्क के दिफा की जंग लड़नी है, उनको भी गालियाँ देते रहे। ये तो इमरान खान साहब का रोल था ना पॉलिटिकली, जो इक़्तिदार में वो बैठ के एंजॉय कर रहे थे। जब उनके हाथ से इक़्तिदार निकला तो उसके बाद उन्होंने फौज पाकिस्तान को गालियां देनी शुरू कर दी, उन्होंने मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को गालियां देनी शुरू कर दी, फौज पाकिस्तान के ऊपर कीचड़ उछालना शुरू कर दिया। और अब जो इमरान खान साहब हैं, उन्होंने ये जो सारा कुछ किया एक बड़ी सोची समझी साजिश के तहत किया। और एक तासुर अभी तक ये तासुर मिल रहा था कि जब से वो यार इक़्तिदार से उतरे हैं, बड़े स्ट्रांग हो गए हैं पॉलिटिकली, फौज पाकिस्तान को गालियां देते हैं, उन पर हमले करते हैं, जर्नलों को गालियां देते हैं, जजेस को गालियां देते हैं, इदारों के ऊपर दबाव डालते हैं, इदारों को कोई फैसला नहीं करने देते, और इदारों के ऊपर इतना प्रेशर डाल देते हैं कि इदारे मजबूर हो जाते हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फैसला ना दे सकें। तो उसके बाद जो है ना, इमरान खान साहब के होश ठिकाने लगाने के लिए एक फ़ैसला किया गया कि फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला वक्त के ऊपर जारी कर दिया जाए। और वो फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला मेरिट के ऊपर आया, क्योंकि इमरान खान साहब की ज़ुबान जो इमरान खान साहब की ज़ुबान है ना, वो कंट्रोल में नहीं है। जो वो नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे थे बार बार कि जी मैं इदारों को प्रेशर में लाऊंगा, इतना प्रेशर डाल दूंगा कि ये फ़ॉरेन फंडिंग का फ़ैसला नहीं देंगे, इतना प्रेशर डाल दूंगा कि इलेक्शन हो जाएंगे। अच्छा, इलेक्शन इमरान खान साहब के कहने से होंगे? ये मुल्क में जो डेमोक्रेसी है वो इमरान खान साहब के कहने से चलेगी? इस मुल्क में अगर कोई इदारा कोई फैसला करेगा तो वो इमरान खान साहब के ताबे होकर करेगा? क्या इमरान खान साहब का ओबीडियंट बन के करेगा? ये सोचने की ज़रूरत है। और अभी तक ये जो सारा कुछ हो रहा था, इसके बाद कुछ तकर्रुर और तबादले हुए, कोर कमांड जो है उसका भी फैसला हुआ। पेशावर की कोर कमांड जो है जनरल हसन अजहर साहब को दे दी गई, और पेशावर की जो कोर कमांड जनरल फैज़ हमीद साहब कर रहे थे, उनको बना दिया गया, कोर कमांडर बहावलपुर तैनात कर दिया गया। तो यहाँ पर जी जो जनरल हसन अजहर हयात साहब हैं, ये पहले DGISI भी रहे हैं, इन्होंने ISI के ईस्टर्न बॉर्डर को भी डील किया है, और इनको पेशावर की कोर कमांड देना एक प्रोफेशनल फैसला है। ये एक बड़े कॉम्पिटेंट किस्म के आर्मी ऑफिसर हैं। ये DGISI भी रहे, ये ईस्टर्न बॉर्डर को भी डील करते रहे, और इनका एक बड़ा अच्छा मुकाम है, बड़ा अच्छा इनका किरदार है, और बड़ी अच्छी शख्सियत के मालिक हैं। और फैज़ हमीद साहब जो गए हैं, देखें ये जो सोशल मीडिया के ऊपर जो अब इस किस्म की बातें हो रही हैं ना,
کہ جنرل فیض حمید صاحب چلے گئے جی، وہ عمران خان صاحب کے حمایتی تھے. مطلب اس قسم کی جو باتیں ہو رہی ہیں، جو لوگ پی ٹی آئی کے کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو ہٹانا بڑی سازش ہے. اس وقت جب کے پی کے اندر کچھ سیٹوں کے اوپر ضمنی الیکشن ہونا ہے تو ایسے وقت میں ہٹا دیا گیا. پھر امریکہ کی رجیم ہے. مطلب امریکہ کی رجیم کے بارے میں یہ بات کرتا جاؤں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان وہ عدالت عظمیٰ جس کے اوپر عمران خان صاحب کو اب کی عدالت عظمیٰ پر سب سے زیادہ اعتماد ہے، اسی چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے، اسی سپریم کورٹ نے، اسی عدالت کے سربراہ نے اب یہ بات کر دیا کہ کوئی امریکہ کی رجیم نہیں ہے. یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے. یہ عمران خان صاحب کا جھوٹ تھا جو ایکسپوز ہو چکا ہے. یہ کوئی امریکہ کی رجیم نہیں تھی کہ عمران خان صاحب کہتے تھے کہ جی امریکہ کی سازش ہے اور امریکہ نے سازش کے تحت مجھے ہٹایا. اور اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا کے پبلک پلیٹ فارمز کے اوپر کہ جی افواج پاکستان جو ہے اس میں جنرل فیض حمید کی جو تعیناتی ہے بطور کور کمانڈر بہاولپور، ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیسے وقت کے اوپر جب افغانستان میں جو ہے وہ افغانستان کے معاملات ہمارے سامنے ہیں، پشاور کے اندر طالبان کے معاملات ہمارے سامنے ہیں، تو وہ یہ سارے معاملات کو ڈیل کر رہے تھے. تو ایسے وقت میں جی جنرل فیض حمید صاحب کو ہٹا دیا گیا. ایک بہت بڑی سازش ہے. سازش کیا ہے؟ ایک پروفیشنل فیصلہ ہے. کور کمانڈ کروائی جا رہی ہے ان کو، بہاولپور کی کور کمانڈ دے دی گئی ہے. جنرل حسن اظہر حیات صاحب جو پہلے ڈی جی آئی ایس آئی رہے، جو ایسٹرن بارڈر کو بہت اچھے طریقے سے ڈیل کرتے ہیں، وہ آئیں گے افغانستان کے معاملات کو ڈیل کریں گے. اس کے بعد جو اسٹریٹجک ریلیشنز ہیں اس کے اوپر آ کر پوری قوم کو اعتماد میں لیں گے، افواج پاکستان کو اعتماد میں لیں گے، اور اس کے بعد وہ افغانستان کے طالبان کے معاملے پہ افواج پاکستان کو آن بورڈ لے کر جو ہے وہ ساری باتیں بتائیں گے. اس میں تو کوئی سازش نہیں ہے. اس میں تو کوئی سازش کا چورن نہ بیچیں آپ. پتہ نہیں یہ کون سے لوگ ہیں جو اس قسم کی جھوٹی ٹویٹس کرتے رہتے ہیں، سارا دن جھوٹ بولتے ہیں اور پھر بیٹھ کے ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، لوگوں کا بھی ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، ہم جیسے صحافیوں کا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. اور پھر جو ہم جیسے صحافیوں کو گالیاں دیتے ہیں ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ خدا کا واسطہ پہلے آپ فیکٹس کو سامنے رکھیں، حقائق کو پڑھیں، اس کے بعد بات کریں. آخری بات کرنے جا رہا ہوں جی، جو شیخ رشید صاحب ہیں نا، یہ بڑے تڑکے لگاتے ہیں. اور شیخ رشید صاحب ایسا ہو نہیں سکتا کہ اپنی نوکری پکی کروانے کے لیے، مطلب ان کی نوکری تو ویسے ہی آلریڈی پکی ہے، یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ کسی کے تابع دار نہ ہو، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ کوئی ایسی ویسی بات نہ کریں کہ جس کے بعد کوئی تڑکا نہ لگے، مرچ مسالہ نہ لگے. انہوں نے مرچ مسالے لگا کے اس قسم کی باتیں تو کرنی ہوتی ہیں. تو جی انہوں نے ایک بات کی ہے، انہوں نے شیخ رشید صاحب نے ٹویٹ کیا، آخری ورڈز جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، جو آخری الفاظ ہیں اس ٹویٹ کے، انہوں نے کہا کہ جی اگست ترقیوں، تعیناتیوں اور تنزلیوں کا مہینہ ہے. اگست ترقیوں، تعیناتیوں اور تنزلیوں کا مہینہ ہے. مطلب شیخ رشید صاحب نے پہلے پتا سی کہ اپوائنٹمنٹ ہونی ہے، یہ تعیناتیاں ہونی ہیں، اور ان تعیناتیوں کے بعد پاکستان میں پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوں گی. یہ پاکستان میں پولیٹیکل کرائسس ہے، یہ چیزیں ساری ان کو پتہ تھیں. یہ شیخ رشید صاحب ویسے بڑے چلاک ہیں کیونکہ ماشاءاللہ نوکری وہ بہت اچھی کرتے ہیں، جن کی بھی کرتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے وہ کس کی کرتے ہیں، اور یہ بھی سب کو پتہ ہے کہ اندر کی خبر بھی ہوتی ہے ان کے پاس. تو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے محسن ہیں، ان کے رفیق ہیں، ان کے برخوردار ہیں، تو سر خدا کا واسطہ ہے اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیں. شیخ رشید صاحب جو کبھی زندگی میں نواز شریف صاحب کے نہیں ہوئے، وہ عمران خان صاحب کے نہیں ہو سکتے. وہ شیخ رشید صاحب جو اعجاز الحق صاحب اور جب اختر ہمایوں صاحب نواز شریف صاحب کے ساتھ کسی وقت میں ہوا کرتے تھے، تو شیخ رشید صاحب جی نواز شریف صاحب کے پاس گئے اور ان کے پاؤں میں جا کے گر گئے اور کہا کہ جی مجھے وفاقی وزیر بنا دو، اور نواز شریف کا تو میں ساری زندگی احسان نہیں بولوں گا، تا حیات میں اس کا احسان مند رہوں گا کہ یہ شخص جو ہے اس نے ملک کے لیے بے شمار قربانیاں دیں. آج بھی وہ شیخ رشید صاحب کی ویڈیو میرے موبائل میں موجود ہے جس میں وہ یہ باتیں کرتے تھے. آج وہ عمران خان صاحب کے گن گا رہے ہیں، ان کے گیت گا رہے ہیں، اور ان کے گیت گانے کے ساتھ ساتھ وہ جس طرف وہ بات کو لے کے جا رہے ہیں وہ سب کو پتہ ہے وہ بات کو کہاں لے کے جا رہے ہیں. خبر ان کے پاس ساری ہوتی ہے. تو جی اپوائنٹمنٹس ہو گئی ہیں، کوئی اتنا بڑا رولا نہیں ہے. فوج پاکستان میں اپوائنٹمنٹس معمول کی بات ہے، پروفیشنل فیصلہ ہے. حسن اظہر صاحب آ گئے ہیں، خالد ضیاء صاحب ملٹری سیکٹری پاکستان آرمی تعینات ہو گئے ہیں. اس کے بعد جی حسن اظہر صاحب جو ہیں وہ کور کمانڈر پشاور بن گئے ہیں، فیض حمید صاحب کور کمانڈر بہاولپور بن گئے ہیں، آصف غفور صاحب کور کمانڈر کوئٹہ بن گئے ہیں. تو چلتا رہے گا. لیکن عمران خان صاحب کا وہ جو تھا نا، وہ نیپیاں بدلنے والا، پرویز الہی صاحب نے جو ذکر کیا تھا کہ ابھی تک نیپیاں بدلی جا رہی تھیں اور عمران خان صاحب کو بڑا ریلیف مل رہا تھا، عمران خان صاحب کے اوپر ہاتھ بڑا ہولا تھا. تو اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے
کہ اب عمران خان صاحب کو ان کی زبان میں جواب دیا جائے گا، اور وہ جو دست شفقت جو ان کے اوپر تھا، اب اس دست شفقت سے عمران خان صاحب محروم ہو چکے ہیں۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں ہر طرف سے ختم ہیں، نہ وہ آگے کے ہیں نہ وہ پیچھے کے ہیں۔ تو اگر وہ اب لڑیں گے تو اپنے بلبوتے پہ لڑیں گے، یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آئے ان کی نیپی بدل دے اور نیپی بدلنے کے بعد ان کا پیمپر تبدیل کر دیا جائے اور اس کے بعد وہ پھر اسی پوزیشن پر بحال ہو جائیں۔ اب وہ نہیں ہو سکتا۔ اب وہ جو لاڑ پیار تھے نا جو اٹھائے جا رہے تھے، اب وہ لاڑ پیار ختم ہو چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔